क्रॉस किया, बॉल डिलीवर की, शॉट, हाय हाय हाय, एक छक्का हुआ भारी है, क्रॉस का पैर को बॉल की शॉट लगा डाला, आह की उमदा बॉल, इस मरतबा विकेट लेने में कामयाब रहे, आपसे रास्ता देखा आया यहाँ पर, उस बहादुर क्रॉस किया शॉट दोस्तों, तमाम व्यूअर्स को खुश आमदीद कहा जाता है चकवाल क्रिकेट पेज पे। उम्मीद है कि तमाम दोस्त खैरोफियत से होंगे। इंतजार की गाड़ियां खत्म हुई, आ गया है बिग फाइनल, 2.5 मिलियन का फाइनल है। कौन करेगा इस मैच को विन? जो मैच PSL USA फाइनल मैच, पहला बॉल रॉयल इंडिया एक्सप्रेस ऑन द वे, लेफ्ट द स्टेशन, उमदा बॉल ले जना, पहला बॉल सेव किया ओवर के दूसरे बॉल के। दोस्तों ये फाइनल है और इसके जो पहला इनाम है वो 15 लाख है और दूसरा नाम 10 लाख है। लेट्स सी अब दूसरा बॉल, आए बॉल है दौड़े क्रॉस किया, शॉट खेले, फील्डर मौजूद, आउट होने का खतरा है, शानदार कैच, उमेर बट फैसलाबाद ने पकड़ लिया यहाँ पर, वापसी का रास्ता इख्तियार करना पड़ेगा फहाद मियां चन्नू। ओवर का यहाँ पे डिलीवर करने के लिए आए बॉल है, शॉट खेले, वन बाउंस, फोर रन, चार रन के लिए बॉल बोर्ड लाइन क्रॉस का, चुकी आए बॉल रन के साथ दौड़े क्रॉस के अंपायर को बॉल की, ओ बेहतरीन बॉल, क्या कहने, आए पिंडी वाला बेहतरीन सरदार हुसैन सामना करेंगे, अच्छी बात, ओवर का लास्ट बॉल, पांच बॉल पे सिर्फ चार रन थे यार, और पिंडिया एक्सप्रेस ने कमाल की बॉलिंग यार करा रहे हैं, आए दौड़े बॉल क्रॉस के अंपायर को बॉल डिलीवर की, ओ बेहतरीन बॉल, आया पिंडी वाला, क्या कहने, रॉयल इंडिया एक्सप्रेस सरदार हसनैन के जस्ट 4 रन कवर। अगर ओवर अच्छा लगा है तो आप दोस्तों ने वीडियो को लाइक लास्ट में करना है, वीडियो को शेयर लास्ट में करना है, सिर्फ 4 रन। इनिंग्स का दूसरा ओवर, प्राउड ऑफ कश्मीर AK-47 कादर आ चुके हैं इनिंग्स का दूसरा ओवर कराने के लिए और सामना यहाँ पर असद शाह से, आए बाद और पहला बॉल, ओ बेहतरीन बॉल, गुड बॉल, गुड बॉल, वंस अगेन आए बॉल दौड़े क्रॉस का पैर को, शॉट, इसलिए छक्का कवर ना कर सका लेकिन अब कवर कर लिया है यहाँ पे, क्या क्या ने सच्चा के दिल का स्ट्रोक, 6 रन ऑन द बोर्ड, दो ओवर के खाते रन सो के साथ हो चुके हैं 18, पहले ओवर में 4 रन, ये सरदार हसनैन एक बार फिर आ चुके हैं यहाँ पर, सरदार हसनैन ओवर का पहला बॉल डिलीवर करने के लिए तैयार, समर करेंगे उनका असद शाह फ्रॉम कराची, अल्लाह हामी नासिर इनिंग्स का तीसरा ओवर, सरदार आए दौड़े क्रॉस किया, उमदा बॉल, जमीनी हमला, फील्डर मौजूद है, रन यहां पर आएगा सिर्फ एक, आए बॉल दौड़े क्रॉस के अंपायर को बॉल डिलीवर की, शॉट खेले, आउट हो सकते हैं, विकेट लेने में कामयाब रहे, शानदार कैच किया बहादुर ने, कामयाबी समेटी, वापसी का रास्ता इख्तियार करना पड़ेगा असद शाह, विकेट पर मौजूद, अच्छी बॉल को वापसी का रास्ता इख्तियार करना पड़ेगा यहाँ पर, ले जनाब ने आने वाले बास हैं सरमद हमीद फ्रॉम छेलम, सरदार हसनैन एक बार फिर तैयार, सर मैदान स्ट्राइक, आई बॉल दौड़े क्रॉस के अंपायर को, शॉट के लिए 6 रन आएंगे, दिल का स्ट्रोक, ले जना बॉलर बॉलिंग के निशान से 27 रन हो चुके हैं जी, आई बॉल दौड़े क्रॉस किया, शॉट के लिए दिल का स्ट्रोक, 6 रन ऑन द बोर्ड, रन जुगदाद हो चुके हैं 33, ये जनाब 34 रन, ओवर एक बार फिर इनिंग्स का चौथा ओवर, पहला बॉल सेव किया, दूसरे बॉल के तैयार, आए दौड़े क्रॉस के अंपायर को, आज टेकन, ऐसे चिट्टा विकेट कीपर, क्या कमाल का कैच लिया है यहाँ पे, अगर इस टूर्नामेंट का सबसे बेस्ट फील्डर का अवार्ड दिया जाए तो यहाँ पर यकीन तौर पर ऐसे चिट्टा ही होंगे जिन्होंने कमाल, जनाब ने आने वाले बल्लेबाज है हसन पिंडा, हसन पिंडा के जब भी सामने है उस्ताद जहीर काली से, उस्ताद जहीर काली एक बार फिर सामना करेंगे हसन पिंडा का उस्ताद, 34 रन हो चुके हैं चौथे ओवर का, पांचवा बॉल, आए दौड़े बॉल उस्ताद,
شوٹ فیلڈر موجود کیچ یہ کون ہے عمر باجوان ڈراپ کیا ہے جی عمر باجوان نے کیچ ڈراپ کیا ہے جناب 4 اوور 37 انس کا 5واں اوور عبدالی آ چکے ہیں لیفٹ آرم بولر ہیں اوور دا وکٹ بال ڈیلیور کریں گے اور سامنا کس سے ہے سامنا حسن پینڈے سے پہلا بال شارٹ کھیلے اس بار فیلڈر موجود اسامہ چٹا نے کیا فیلڈنگ یار واہ چٹا واہ آئے بالر شارٹ 6 رنز آن دا بورڈ دل کا سٹوک ان کا ساتھ دیں گے آئے بالر دوڑے کراس کیا شارٹ کھیلے 6 رنز آن دا بورڈ دل کا سٹوک سر مدہ میڈیو بیوٹی 52 رنز آن دا بورڈ شارٹ 6 رنز آن دا بورڈ دل کا سٹوک 58 رنز ہو چکے دوستوں آئے بالر دوڑے کراس کیا شارٹ کیچ لے لیا یار کیا کمال کا کیچ پکڑا ہے واہ یار واہ قادر نے کیا کمال کا کیچ پکڑا ہے یار چھکا تھا بال کو اندر بھیجا وکی موجود تھے پکڑ لیا اس کا لاسٹ اوور استاد ظہیر کالیا حسن پینڈا سٹرائک ون وجو استاد ظہیر کالیا آئے دوڑے کراس کا پیر کو بولا بول ایچ ٹرائی ضرور کی حسن چٹا کا غصہ دیکھنے والا ہوگا یہاں پہ 63 رنز آن دا بورڈ استاد ظہیر کالیا وانس اگین سٹرائک پر موجود ہیں حسن پینڈا نان سٹرائک پر موجود حافظ پولا لاسٹ اوور کی 5 بالے باقی ہے اوور کے دوسرے بال کے لیے تیار بیٹ اور بال کے درمیان ہے جنگ قسمت کس پر ہوگی مہربان 63 رنز آن دا بورڈ استاد دوڑے کراس کا پیر کو بال کی شوٹ لگا ڈالا آہاں حسن پینڈا نے لگا ڈالا ہے بلکل جا بھی سامنا ہوتا ہے کافی کروشل کنڈیشن دیکھنے کو ملتی ہے ہمیں جناب استاد ظہیر کالیا حسن پینڈا نان سٹرائک لیٹس سی کون کرے گا اس میچ کو ون آئے بالر دوڑے کراس کمپیر کو بال کی عمدہ بال اس مرتبہ وکٹ لینے میں کامیاب رہی آپ سے راستہ دکھایا یہاں پر استاد نے دیکھے جناب آؤٹ کرنے کے بعد انگلی سے اشارہ کیا استاد نے کہ چل تو ہن چھٹی کر چل میرا پوت چھٹی کر استاد ظہیر کالیا سامنے کہہ دیکھے ہاف فل بیٹ اور وال کے درمیان ہے جنگ قسمت کس پر ہوگی مہربان دوڑنا شروع کیا امپائر کو کراس کیا بال ڈیلیور کی شوٹ ہائے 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 ایک چھکا ہوا بھاری ہے ہافز بولے تیرے رولے ہائے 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 اب استاد غصے میں ہیں کیونکہ اس سے پہلے حسن پینڈا نے چھکا لگایا اگلی بال پر استاد نے آؤٹ کر کر واپسی کا راستہ دکھایا آپ چھکا لگایا ہے حافظ پولا نے کیا استاد آؤٹ کر پائے گا آئے دوڑے کراس کا پیر کو بال کی بہترین بال آئے استاد پوچھ رہے ہیں نظر بھی آئیے کونی ان اس کا کھیل ہوا اختتام پذیر آپ پوچھ رہے ہیں یہ دیکھیں کیسی پوچھنے کیوں لے جناب اوپنر بلے باز آ چکے ہیں آیا ہی مونے آلا لے جناب ان کا ساتھ دیں گے چھوٹا بکی 77 رنز کا ٹارگیٹ لے جناب کنگ آفیشیا آیا ہی مونے آلا سٹائپ کر مجود خورب چیکوال سامر کریں گے احمد کولفی کا دلوں کی دھڑکنیں تیز سپانسر کے ماتھ پر پسینہ بڑا انعام پہلا بال سیکنڈ نیکس شوٹ آیا ایمان آلا بسم اللہ آیا ایمان آلا لاکھ دلوں کی دھڑکن لنگا پہ وانس اگین آئے بال ہے یار رنز شوٹ
6 runs on the board 17 runs ho chuke doston ایک اوور 17 انس کا دوسرا اوور فرمان لیفٹی ایک اوور 18 رنز پہلا بال سیو کرنے میں کامیاب رہے جناب 18 رنز ہو چکے ہیں دوسرے اوور کا کھیل جاری ہے 60 باقی شاٹ اپ ان دا سکائے اپ ان دا سکائے شاندار کیچ آپس پولا شاندار کیچ حاصل کرنے میں کامیاب رہے لے جناب بہادر لیفٹ ان نے آنے والے بلے باز 18 سکور ہو چکے ہیں 60 باقی ہے جی فرمان لیفٹی سامنے کریں گے بہادر کا آئے بار دوڑے کراس کے امپائر کو شاٹ 6 رنز دل کا سٹوت 6 رنز آن دا بورڈ خوبصورت وانس اگین فرمان سامنا کریں گے بہادر کا فرمان بہادر کا سامنا کرنے کے لیے تیار شاٹ 6 رنز آن دا بورڈ دل کا سٹوک باقی ہے 48 رنز باقی دوسرے اوور کا کھیل جاری ہے 48 رنز کے دوری پہ 78 کا ٹارگٹ شاٹ اگے 6 رنز آن دا بورڈ دل کا سٹوک بار بورڈ لائن کراس کری 6 رنز کے لیے 42 کی دوری پہ جناب 42 رنز کے دوری پہ 35 ہو چکے ہیں 42 کی دوری پہ فرمان علی بول کرنے کے لیے بالکل تیار سامنا کریں گے بہادر علی بہادر لیفٹی فرام کراچی کلاس لے رہے ہیں بہادر یہاں پر فائنل میچ جاری ہو ساری فرمان لیفٹی کلاس لی جا رہی ہے ونس اگین آئے بال دوڑے اور اس بار اپ ان دا سکائے کیچ اسکول کیچ و ہیڈ ڈراپ حسن پنڈا نے اس مرتبہ کیچ کیا ہیڈ ڈراپ حسن پنڈا کیچ ڈراپ کر گئے جی لے جناب 38 رنس باقی ہیں دوستو 38 رنس باقی ہیں دو بالیں ہوئی ہیں جی اور 22 بالیں باقی ہیں 22 بالوں پر 38 رنس باقی ہیں جی 22 پہ 38 کنگ آف ایشیا آن سٹرائک ابھی تک ایک چکر لگایا ہے صرف انہوں نے آئے بعد دوری کراس کیا شاٹ آئے مونے آلا بسم اللہ کنگ آف ایشیا یو بیوٹی احمد کلفی آئے دوڑے کراس کے امپائر کو شاٹ 6 رنز آن دا بورڈ دس چھ رہا 19 پہ 26 باقی شاٹ اگین بسم اللہ دل کا سٹروک 6 رنز آن دا بورڈ 18 بالوں پر اب 20 رنز باقی ہیں لے جناب 18 بال 20 ببی شاہ آ چکے ہیں بالر اور یہاں پر کنگ آف ایشیا کا بلا یہاں پر چلا ہوا ہے کمال کی بلے بازی کر رہے ہیں کنگ آف ایشیا 18 پہ 20 باقی 7 کا ٹارگٹ 18 پہ 20 شاٹ بسم اللہ آیا ایمان اعلی 6 رنز آن دا بورڈ 17 پہ 14 شاٹ عمدہ کیچ فہد میاں چنو کا شاٹ پہلا بول پہلا چھکا 6 رنز آن دا بورڈ دل کا سٹوک چیمپئن کیسی دا چیمپئن ورلڈ ٹیپ بال کرکٹ لیگ کا چیمپئن کیسی چیمپئن ایس این چٹرز دا چیمپئن فرحاد عالمداری چیمپئن عمر باجوہ دا چیمپئن چھوٹا وکیز دا چیمپئن 15 لاکھ انعامی رقم کی حقدار ہو یہاں پر راول پنڈی ریمز آرلک الفرید میاں چنو آرلک آئین پنڈی آلے واہ پنڈی آلے واہ 77 رنز کا ٹارگٹ چوتھی اوور کی دوسری بال پر پورا کٹ ڈالا این پنڈی آلے چوتھے اوور میں پورا کیسی اینڈ کمپنی کو شکدار کرتے ہوئے کہ 15 لاکھ انعامی رقم حاصل کر لیا یار 15 لاکھ